सोच रहा था, मैंने मुतअद्दिद मक्तल देखे हैं जनाब कासिम इब्न हसन से मुताल्लिक। थोड़ा सा अगर तफसील दूंगा, लोग बर्दाश्त ना शायद कर पाएं। हमारे यहाँ सबसे जो मुस्तनद मक्तल है वो सैयद इब्न ताउस का मक्तल है, अल-लुहूफ, वहां से पेश कर रहा हूं। कहा कि जनाब कासिम के चंद इम्तियाज हैं जो किसी शहीद करबला में नहीं। कब बच्चे मारे गए हैं करबला में, लेकिन वाहिद जनाब कासिम है जो सिर्फ 13 बरस के हैं और खुद जिहाद के लिए गए हैं। का नाबालिग बच्चों पे जिहाद साकित होता है, लेकिन जनाब कासिम 13 बरस के, 13.5 बरस के, लेकिन मैदान में जिहाद के लिए आए हैं। आज अगर पेश करूं, मैं सोच रहा था कि मजलूम बाप का मजलूम बेटा है। बार बार मेरे जहन में एक मंजर आ रहा था, मैंने मक्तल में देखा है, जब इमाम हसन मुश्तबा को जहर दे दिया गया था ना, तो उनका पूरा कलेजा निकल आया था। इमाम हसन मुश्तबा को बड़ा गम था इस बात का नहीं कि मेरा कलेजा निकल आया, इस बात का कि मेरी बहनें ना देख ले। तो एक मर्तबा इमाम हुसैन से कहा, भैया ये जरा तश छुपा दो, अभी ज़ैनब आने वाली है। रिवायत के अल्फाज हैं, इमाम हसन मुश्तबा के सीने में तकलीफ थी, आप अपने बिस्तर पे आराम फरमा थे। इतने में 1.5 बरस का बच्चा कहीं से खेलता हुआ आया। रावी कहते हैं वो आके बाबा के सीने पे सो गया। उस बच्चे की मां ने कहा, बेटा बाबा के सीने से उतर जाओ, बाबा के सीने में बड़ी तकलीफ है। तो इमाम हसन मुश्तबा ने अपनी ज़ौजा से कहा, रहने दो मेरे कासिम को, रहने दो मेरे कासिम को मेरे सीने पे, रहने दो। का मौला आपके सीने में तकलीफ नहीं है? कहा हाँ है। का क्या बात है, फिर क्यों नहीं उतारते सीने से? का मुझे करबला याद आ रही है। मुझे करबला याद आ रही है। खुदा सलामत रखे आपकी औलादों को। आज मुतअद्दिद मक्तल देख रहे थे, बड़े अजीब और गरीब अल्फाज हैं। सैयद शहदा ने जब रात का वक्त था ना, फहरिस्त पढ़ना शुरू की, शहदा की फहरिस्त। अभी जनाब कासिम का नाम नहीं आया था, नाम आ रहे थे। इतने में जनाब कासिम खड़े हुए कहा, चचा जान बस मुझे इतना बता दे, शहदा की फहरिस्त में क्या मेरा नाम नहीं है? इतने आशिक है, हुसैन इब्न अली है। तो जनाब सैयद शहदा ने एक सवाल किया, कैफल मौत इंदक, कासिम मौत को कैसा देखते हो? तो जनाब कासिम ने सर उठा के मुस्कुरा के कहा, अहला मिनल असल, चचा जान शहद से ज्यादा मीठी है। कौन सी मौत? जो आप पे कुर्बान होने के लिए हो। तो जनाब सैयद शहदा ने जुमला कहा, कासिम आप ही का नहीं बल्कि शिशमाह अली असगर का नाम भी शहदा में है। गैरत हाशमी कैसी थी जनाब कासिम में, फौरन एक मर्तबा सर उठा के कहा, चचा जान अली असगर भी शहीद हो जाएगा? कहा बेटा अली असगर भी शहीद हो जाएगा। कहा चचा जान क्या ये अश्किया खैमों में आ जाएंगे? जनाब कासिम की गैरत ने बर्दाश्त नहीं किया। कहा चचा जान क्या ये अश्किया खैमों में आ जाएंगे? कहा नहीं कासिम, मैं अपने अली असगर को हाथों पे उठा के मैदान में लेके जाऊंगा। तो जनाब कासिम की गैरत ने बर्दाश्त नहीं किया। मैं बहुत तेजी से गुजर रहा हूं, आज ज़ियारत बरामद होगी ना, तो पुरसा दीजिएगा इमाम हसन मुश्तबा को भी और जनाब फातिमतुज़ ज़हरा को भी। आइंदा एक मर्तबा दिन नमूदार हुआ, देखा कि एक बच्चा बार बार जनाब सैयद शहदा की बारगाह में आता। कहा चाचा जान मुझे इजाजत दीजिए। कहा कि बेटा आपके बाबा भी शहीद है, आपके भाई भी शहीद है, आप रुक जाइए, शायद अपने वालदा से इजाजत लीजिए, आपकी वालदा राजी ना हो। आए जनाब कासिम, आपने देखा है कि खुदा ना खास अगर कोई यतीम बच्चा हो ना, तो बेवा खातून को बड़ी हसरत होती है, मेरे यतीम बच्चे को कोई ना मारे, मेरे यतीम बच्चे को कोई अजियत ना आए, कोई आंच ना आए। तो एक बेवा खातून खेमे में बैठी थी, उन्हें अचानक किसी बच्चे के रोने की आवाज आई। उन्होंने पलट के जनाब ज़ैनब से कहा, बीबी मुझे महसूस होता ये मेरा यतीम है। एक मर्तबा जनाब फरवा ने आवाज दी, क्या कासिम क्या बात है, इस तरह से क्यों रो रहे हो? अपने पेशानी को दोनों घुटनों पर रख के बैठ के रो रहे थे। कहा, चचा मुझे इजाजत नहीं दे रहे।
میں بار بار جاتا ہوں، چچا مجھے کہتے تم میرے مرحوم بھائی کی نشانی ہو، قاسم رک جاؤ، میں جب بھی اپنے بھائی کی زیارت کرنا چاہتا ہوں تمہیں دیکھ لیتا ہوں۔ تو بہت پیار کیا، جناب فرمانے کا قاسم تمہارے بابا نے مجھ سے کہا تھا کہ قاسم سے کہنا جب بہت زیادہ مصائب بڑھ جائے نا تو میں نے ایک تعویذ باندھا ہے، قاسم سے کہنا تعویذ کھول کے دیکھے اس میں حل لکھا ہوگا۔ قاسم اس سے بڑے مصائب نہیں آ سکتے، تعویذ کو کھول کے دیکھو۔ اب بیٹے دیکھیے گا، جناب قاسم نے تعویذ کھولا، آنسو بہ رہے تھے، جیسے ہی تعویذ کھولا نا اس کو پڑھا تو جناب قاسم مسکرانے لگے، آنسوؤں کو صاف کر لیا، بہت خوش ہوئے۔ ماں نے پوچھا کیا بات ہے؟ کہ بابا نے کہا قاسم یا ولدی یا قاسم اذا وجدت امک الحسین وحیدا فریدا، اے قاسم جب تم میرے بھائی حسین کو میدان کربلا میں تنے تنہا پاؤ، مظلومیت میں دیکھو، بھوک پیاس کے عالم میں دیکھو تو اپنی جان قربان کر دینا، چاہے جتنا چچا رو کے اپنی جان قربان کر دینا۔ جناب قاسم بہت خوش ہوئے۔ ایک مرتبہ آئے جناب سید الشہداء کی بارگاہ میں کہ چچا جان دیکھے میرے بابا نے تحریر لکھی ہے، امام حسین نے تحریر کو لیا، چوما کا میرے مظلوم بھائی نے مجھے غربت میں یاد رکھا، حسن مجتبیٰ نے مجھے یاد رکھا۔ سید ابن طاؤس جیسا مستند عالم دین کہتا ہے دونوں نے ایک دوسرے کے گلے میں باہیں ڈالی، فغشی علیہما، دونوں بے ہوش ہو کے زمین پہ گر گئے۔ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ۔ بس بھائی زیادہ تفصیل سے نہیں پڑھوں گا، اب میرے سینے میں طاقت نہیں، نہ مجھ سے پڑھا جا رہا، آگے نہیں پیش کر پاؤں گا، 2 سے 4 منٹ کی زحمت دوں گا۔ جناب قاسم جناب سید الشہداء کے گلے میں باہیں ڈالتے ہیں، سید الشہداء نے جناب قاسم کے گلے میں باہیں ڈالی، فغشی علیہما، دونوں بے ہوش ہو کے گر گئے۔ اتنی بلند آواز سے رونا سمجھ میں نہیں آتا، اتنے شہداء گئے، اجازت لی چلے گئے، لیکن یہاں ضرور کوئی مخصوص بات ہے۔ شیخ جعفر شوشتری کہتے ہیں سید الشہداء کو بس ایک منظر بار بار ذہن میں آ رہا ہوگا، سب کے لاشوں پہ گھوڑے دوڑیں گے، اس کی زندگی میں گھوڑے دوڑ جائیں گے۔ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ۔ آخری جملے سن لیجئے۔ بس ایک مرتبہ سید الشہداء نے اپنی گود میں لیا، جناب قاسم کو سوار کیا، جب ساری زرہ پہنا رہے تھے نا تو کوئی بھی زرہ پوری نہیں آ رہی تھی، جناب قاسم بہت لاغر اندام تھے، بہت پتلے دبلے تھے۔ بس عزیزان کرام اب سمجھ میں آیا، جب زرہ انسان پہنتا ہے نا تو تیر و تلوار زرہ لوہے کی ہوتی ہے، رک جاتے ہیں، اگر انسان گر جائے، کسی جانور کا پاؤں گھوڑے کی ٹاپ آ جائے نا تو لوہے سے رک جاتی ہے۔ جس نے زرہ نہ پہنی ہو تیر بھی سینے میں لگتا ہے، تلوار بھی سر میں لگتی ہے، جب وہ گھوڑے سے گرتا ہے تو گھوڑوں کی ٹاپوں کے نیچے پسلیاں پاش پاش ہو جاتی ہے۔ اجرکم اللہ۔ میں نے تمام کر دیا، بس اب زیارت برآمد ہونے والی ہے، زیارت آ رہی ہے، 2 منٹ کی زحمت دوں گا، میں نے مکمل کر دیا، آج دعا بھی نہیں کراؤں گا، زیارت برآمد ہوگی۔ بس سن لیجیے آخری جملے۔ جناب قاسم نے حملہ کیا، روایت کے الفاظ ہیں کہ ایک مرتبہ حملہ کیا، 35 افراد کو پہلے حملے میں فنار کیا، پھر دوبارہ حملہ کیا، روایت کے الفاظ ہیں 70 افراد کل جناب قاسم نے دشمن حسین کے قتل کیے۔ پر ایک مرتبہ ایک ازرق نامی بہت بڑا پہلوان تھا، اس نے کہا یہ بچہ ہے، چھوٹا ہے، میں اس کے مقابلے میں اپنے بیٹے کو بھیجوں گا۔ اس کے بیٹے بھی پہلوان تھے، ایک ایک کر کے اس کے 3 بیٹے تھے جو آتے رہے، جناب قاسم انہیں فنار کرتے رہے۔ ارے علی کا پوتا تھا، حیدر کرار کا پوتا تھا، حسن مجتبیٰ کا بیٹا، جناب عباس کے شاگرد تھے، مقابلہ کرتے رہے۔ میں تو دیکھے گا اس سے آگے مجھ سے پڑھا نہیں جائے گا، تینوں کو فنار کر دیا۔ اب اس کی دنیا تاریخ ہوتی نظر آئی،
وہ بہت طاقتور تھا، 1000 کا ایک آدمی مانا جاتا تھا. اس نے کہا عمر سعد اب میں اس بچے کے مقابلے میں خود جاؤں گا. اس نے اپنا گرز بھی سنبھالا، تلوار بھی سنبھالی. سید الشہداء نے کہا پروردگارا میرا قاسم بہت چھوٹا ہے، میرے قاسم کو اتنی مہلت دے دے، اس کا مقابلہ کرے. جناب قاسم نے تلوار کو کھینچا، اپنے دادا کو پکارا، تلوار چلائی، اس کے 2 ٹکڑے کر دیے. جب اسے مارا نا تو عمر سعد نے کہا اس بچے پہ ساری فوج کو بھیجو. جب فوج دوڑی، سارا لشکر بڑھا، کسی نے گرز مارا، بچہ زین سے زمین پہ. بس بچے کا زمین پہ آنا تھا. میں آخری جملے پیش کر رہا ہوں، میں آپ سے نہیں پوچھتا جب اتنے گھوڑے دوڑ جائیں جناب سید الشہداء نے لاشا کیسے اٹھایا ہوگا. میرا دل کہتا ہے ابا کو بچھایا ہوگا جیسے ایک مالی صبح کو پھول چنتا ہے. حسین نے لاشا جمع کیا ہوگا. آخری جملہ سن لیجیے، اب مجھ سے پڑھا نہیں جا رہا. وہاں جناب فروا در خیمہ پہ کھڑی تھی اور دیکھ رہی تھی قاسم نے کیسے جنگ کی ہوگی. مقتل ذرا کچھ دور تھا. سید الشہداء جب آ رہے تھے تو ایک مرتبہ بڑے بزرگ عالم دین کہتے ہیں جناب فروا نے جناب زینب سے کہا بی بی میرا 13 برس کا نوجوان بیٹا قاسم، لیکن حسین اپنے پشت پہ گٹھڑی سلا رہے. جب ایک مرتبہ لاشا لائے کا زینب ماں کو نہ دکھانا. موج میں سے